ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں پر قربان زمانہ ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، آؤ در زارا در زارا کریموں کی، ہر سنی بولے یہ لجپال گھرانا ہے، یہ نسل کریموں کی، لجپال گھرانا ہے، آؤ در زارا پہ نسل کریموں کی، حجاب و عصمت سے اذن لے کر میں شان بنت رسول لکھوں، قلم کے اوپر نقاب دے کر ادب سے لفظ بطول لکھوں، کریموں کی اور لجپال گھرا، نعرہ رسالت رسول لجپال گھرانہ، اونچی بولو لجپال گھرانا، بلند آواز سے، یہ نسل کریموں کی اور لجپال گھرانا ہے، تمہارے گی ٹکڑوں پہ میرا گزارا، تمہارے ہی دربار کا ہوں میں منگتا، تم سے نہ مانگوں تو پھر کس سے مانگوں، تمہارا تو سارا گھرانا سخی گیا، در زارا پہ پھیلائے ہوئے دام، یہ نسل کریموں کی لجپال گھرانا ہے، لجپال
لال گھر گئے یہ نسل کریموں کی لج پال کرانا ہے جن کی پاکی کا واہ واہ خدا پاک کرتا ہے بیان آیا تطہیر سے ظاہر ہے شان اہل بیت یہ نسل کریموں کی لج پال گھرانا ہے ارے جن کے گھر میں بے اجازت جبرائیل آتے نہیں اللہ قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت صدر زارا پر نسل کریموں کی لج پال کرانا ہے یہ نسل کریموں کی لج پال کرانا ہے تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا آقا تو نور تیرا سب گھرانہ نور کا ہے نسل کریموں کی لج پال گھرانہ ہے یہ لج پال گھرانہ ہے مہروں میں کرم اس کو رکھیے نا سر مغشے جیسا ہے نصیر آخر سائل تو پرانا ہے کشائی بر گناگارا مکن محروم جامیرا درا یا رسول اللہ محروم کرم اس کو رکھیے نا سر مغشے جیسا نصیب آخر سائل تو پرانا ہے عزت سے نہ مر جائے کیوں نام محمد پر ارے یوں بھی کسی دن ہم کو دنیا سے تو جانا ہے یوں بھی کسی دن ہم کو دنیا سے تو جانا ہے جان دی ہوئی اسی کی تھی حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا یوں بھی کسی دن ہم کو دنیا سے تو جانا ہے سینوں میں بیٹھ جا سبحان اللہ اویسیوں میں بیٹھ جا بلالیوں میں بیٹھ جا طلب اے کچھ تو بے طلب سبالیوں میں بیٹھ جا طلب اے کچھ تو بے طلب سبالیوں میں بیٹھ جا یہ معرفت کے راستے
پہلے دل کے واسطے یہ معرفت کے راستے ہیں اگلے دل کے واسطے جنیدیوں سے جا کے مل غزالیوں میں بیٹھ جا جنیدیوں سے جا کے مل غزالیوں میں بیٹھ جا نماز پڑھ عبادتوں کے راز پڑھ شیطان نے کم پڑھی تھی نمازیں شیطان نے کم نمازیں پڑھی تھی کیا وہ شیطان آج بھی اللہ کو مانتا ہے شیطان نے شرک نہیں کیا شیطان آج بھی اللہ کو مانتا لیکن اس کو نہیں مانتا جس کو رب نے کہا شیطان نے شرک نہیں کیا نبی کی توہین کی اور آپ قرآن اٹھا کے پڑھ لو کسی بھی قوم پر اگر عذاب آیا ہے تو اس بات پر نہیں آیا کہ رب کو نہیں پوچھتے تھے یا رب کی شان میں شرک کرتے تھے رب کی ذات میں شرک کرتے اس لیے نہیں جب بھی اللہ کے محبوبوں کو ستایا گیا ان کی شان میں بکواس کی گئی تو عذاب آیا قرآن پڑھ لو قرآن بڑے دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں شیطان نے بڑی عبادت کی بہت عبادت کی اور اتنی بڑی عبادت کی اس نے کہ یہ اتنا بڑا عالم تھا کہ فرشتوں کو پڑھاتا تھا خود جن تھا لیکن اتنا بڑا عابد اور زاہد اور عالم تھا کہ فرشتوں کو پڑھاتا تھا اور مستجاب الدعوات ایسا تھا کہ فرشتے آتے تھے دعا کروانے کے لیے وہ مقام تھا اس کا لیکن نبی کی شان نے توہین کر گیا تو کیا ہوا بارگاہ الہی سے راندا گیا نکل گیا قیامت تک کے لیے مردود صرف نماز نہیں پڑھنی صرف درود نہیں پڑھنا بلکہ ان رازوں کو جاننا کہ نماز ہے کون سی نماز کون سا درود ہے سنو اس شعر کو کہ درود پڑھ نماز پڑھ عبادتوں کے راز پڑھ صفیں تو سب بچھی ہیں عشق والیوں میں بیٹھ جا صفیں تو سب بچھی ہیں عشق والیوں میں بیٹھ جا منافقوں کو چھوڑ دے تو عاشقوں میں سبحان اللہ منافقوں کو چھوڑ دے تو عاشقوں میں بیٹھ جا وہابیوں کو چھوڑ دے تو سنیوں میں بیٹھ جا وہابیوں کو چھوڑ دے تو سنیوں میں بیٹھ جا ہر ایک سانس پر جو ہر ایک سانس پر جو ان کو دیکھنے کی ہے طلب تو آنکھ بن کر ان کے در کی جالیوں میں بیٹھ جا جو چاہتا ہے گلستان مصطفیٰ کی نوکری کون کون چاہتا ہے ہاں بھائی چاہتے ہو نا سنو جو چاہتا ہے گلستان مصطفیٰ کی نوکری تو بوئے مصطفیٰ پہن کے مالیوں میں بیٹھ جا تو بوئے مصطفیٰ پہن کے مالیوں میں بیٹھ جا اگر وہ خلوت عزیز تو ہجوم میں نکل
اگر وہ خلوت عزیز تو ہجوم میں نکل، اگر سکون چاہیے دھمالیوں میں بیٹھ جا، اگر سکون چاہیے دھمالیوں میں بیٹھ جا، مظفر آپ تک رسائی اتنی سہل تو نہیں، توجہ چاہیے تو یرغمالیوں میں بیٹھ جا، توجہ چاہیے تو یرغمالیوں میں بیٹھ جا. محمد حمار، دو شعر میں پیش کر دیتا ہوں، بھرپور فرمائش ہے. محمد ہمارے بڑی شان والے، اور حاجی صاحب سے بھی عرض کروں گا کہ یہ دو شعر بھی اس فقیر کے ساتھ دے دیں. یا رسول، یا علی، اللہ حاجی صاحب کو سلامت رکھے. بولو نا آمین. میرا گلا بہت زیادہ ڈسٹرب تھا، گلا ڈسٹرب ہے، ہمارا ایمان تھوڑی ڈسٹرب ہے. الحمدللہ، نعرہ تکبیر، اللہ نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق. آواز کا یہ حسن تو دن چار رہے گا، یہ عشق میرے نعت سناتے ہی رہیں گے. محمد ہمارے بڑے شان والے، کوئی خاموش نہیں رہے گا، بلند آواز سے کہنا گے محمد ہمارے بڑے شان والے، محمد ہمارے بڑے شان والے. محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے. کہندی اے حلیمہ مکھ ویکھ لجپال دا، میں لب کے لے آواں کے تھو سونا تیرے نال دا، چودویں دا چن تے عرشاں دا تارا، قسم خدا دی مینوں سب نالو پیارا، تیرے جیا سونا نبی لباں تے تاج ہووے کوئی، مینوں تے بس ہی نہ پتا کہ تیرے جیا کوئی نہیں. محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے. الگ مارا نبی سب سے بالا، الگ مارا نبی اپنے مولا کا پیارا، مارا نبی دونوں الگ دولا، مارا نبی کا خبر کتنے تارے کھلنے چپ گئے، نہ ڈوبے نہ ڈوبا مارا نبی، بنو پتی رسولوں کے گوتی رہے تد بدی کا نکلا مارا نبی، ملکے کونے نے انبیاء تاجدا تاجداروں کا آقا کا مارا نبی، خلق سے اولیاء اولیاء سے رسل اور رسولوں سے اعلیٰ کا مارا نبی، ہمیں اونچوں سے اونچا سمجھے جس کے اس اونچے سے اونچا کا مارا نبی، سارے جس کے آگے سبھی مشعلے، شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی، کون دیتا دینے کو منہ جاگیے، ہر سنی بولے دینے والا گے سچا، اور بلند آواز سے دینے والا ہے سچا، ہمارا نام
نبی محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے خدا کی سلطنت کا خدا کی سلطنت کا دو جہاں میں کون دولہا ہے اللہ تم ہی تم ہو تم ہی تم ہو یہاں تم ہو وہاں تم ہو حقیقت سے تمہاری جز خدا اور کون واقف ہے کہے تو کیا کہے کوئی چنی تم ہو چنا تم ہو محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے رحمان والے جو ان کو نہ مانے وہ شیطان والے کتاب عبید رضا کے ورق پر کتاب عبید رضا کے ورق پر عطا کیجے مضمون عنوان والے عطا کیجے مضمون عنوان والے